अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो ज़ेरे बहस बात है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब है अतर मिनल्ला साहब, उनके वालिद साहब भी एक हायर ब्यूरोक्रेटिक ओहदे पे थे, वो भी लॉयर रहे और वकला मूवमेंट के अंदर उनका बड़ा किरदार था, तर्जुमान थे वो जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब के। और इफ्तिखार चौधरी साहब ने उनसे खुसूसी तौर पर रिक्वेस्ट की कि वो जज बन जाएं, उनकी वगैरह ठीक ठाक चलती थी उस वक्त, तो वो फिर जज बन गए। बड़े धड़ल्ले वाले जज हैं और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब की हुकूमत के ख़िलाफ़ जो जिसे कहना चाहिए हाइब्रिड रजीम जो इस मुल्क के अंदर जिसका तजर्बा हुआ, प्रोजेक्ट इमरान खान, उसका जब जबर और इस्तबदाद इस मुआशरे के ऊपर टूटा तो अदालतों ने ज़मानतें लेने से इनकार कर दिया। ख़ास तौर पे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट की और सहाफ़ियों की उन पे जब अदाब टूट रहा था तो उसकी ज़मानतें कोई नहीं ले रहा था। तो ये बहादरी जो थी, ये ज़ाहिर है कि ये अतर मिनल्ला साहब के नसीब में लिखी गई कि उन्होंने जर्नलिस्टों को इंसानी हकूक़ के जो हैं वो मतलब कि चैम्पियंस हैं या इंसानी हकूक़ के लिए बात करने वालों को, इवन मिसिंग पर्सन को अगर कोई थोड़ा सा बुला के सुना है, रिलीफ मिला है या नहीं मिला, लेकिन उनको सुन लेना और रियासत को उस हवाले से कड़की में कसना, ये एजाज़ बहरहाल उनको नसीब हुआ है। मेरा अपना मुकदमा जो था उसके हवाले से भी और भी जितने भी FIA ने जिन भी लोगों के ख़िलाफ़, और फिर FIA का जो काला कानून था उसको स्ट्राइक डाउन किया उन्होंने, उनके बारे में एक प्रोग्राम किया जनाबे अपना एजाज़ सैयद साहब ने 2 दिन पहले उनके साथ मेरे ख्याल टॉक शॉक उस प्रोग्राम का नाम है, ज़रूर देखा करें। उमर चीमा साहब और एजाज़ सैयद साहब जो हैं उनको सुनना एक ट्रीट है, एक मेरा मतलब है कि मज़ेदार काम है अगर आप उनको सुने। तो उन्होंने जनाब उसके अंदर जो है एक बात कही और वो बात ये थी, और वो कोई बड़ी बात नहीं थी, मेरा मतलब है उन्होंने कहा कि जब ये चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तो इनकी इमरान खान के साथ गपशप होती थी और उसका पस मंज़र वो था कि जब इमरान खान साहब अदालत में पेश हुए और जिस तरह उन्होंने उनसे कहा अतर मिनल्ला साहब ने कि देखिए सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स हैं और हम सुप्रीम कोर्ट के पाबंद हैं, तो इसलिए ये मतलब है दूसरे लफ्ज़ों में माफ़ी तो मंगनी पड़ेगी तो ठीक है। वक्त उन्होंने दे दिया उनको 7 दिन का, ज़ाहिर है कि उसके ऊपर तनकीद भी हुई कि जनाब ये वक्त आपने वो गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ जस्टिस थे उनको नहीं दिया। फिर उन्होंने उस तरह डील भी नहीं किया उनसे कि उनको खड़ा करते जिस तरह के तौहीन अदालत के केस को खड़ा किया, मुल्ज़म को खड़ा किया जाता है, जिस तरह उन्होंने उन जज साहब को किया था। तो इसके ऊपर फिर सोशल मीडिया के ऊपर बात होना शुरू हुई। अब हुआ क्या, सोशल मीडिया पे तनकीद हो रही है, इधर से जनाब अपना एजाज़ सैयद और उमर चीमा साहब बैठ के ये बात कह देते हैं। तो बेसिकली जो था ना, बाज़ औक़ात आप जो है वो आप कहते हैं कि ये तो दवाई है, जलती आग के ऊपर इसका क्या असर होगा, वो आप दवाई ढेलते हैं तो पता चलता है वो पेट्रोल से भी ज़्यादा खौफनाक शोला उठा है वहाँ से, ठीक है। तो वो पेट्रोल तो नहीं था जो आग पे एजाज़ सैयद ने डाला, लेकिन इम्पैक्ट उसका वो हो गया और उसका इम्पैक्ट का नतीजा था कि उन्होंने अदालत के अंदर आज ऑब्जर्वेशंस दी और इसको किया। मेरा ख्याल है कि जितने बड़े मनसब के ऊपर वो हैं और चूंकि अब उन्होंने खुद इजाज़त दे दी है तो मैं ये बात करने की जसात कर रहा हूँ। अदरवाइज़ मैं अदलिया के ऊपर या इसके रिलेटेड मौज़ूआत के ऊपर बात करने से परहेज़ करता हूँ। मैं चूँकि उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ अतर मिनल्ला साहब की, उनका एहसान भी है कि उन्होंने हमें गिरफ़्तारी से बचाया था और बहुत सारे लोगों को बचाया है और अभी भी बचा रहे हैं उनको, उनके ख़िलाफ़ रिलीफ दे रहे हैं जो कि किसी भी के ख़िलाफ़ भी रियासती इस्तबदाद होता है और यही अदलिया का काम होता है। तो चूँकि वो जो था उन्होंने ये बात कही तो मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी। वो बहुत बड़े मनसब पे फायज़ हैं, उन्हें इस तरह की बातें नज़रअंदाज कर देनी चाहिए थी। उन्होंने अपने नाकदीन को ये मौका फ़राहम किया कि वो उनके
اوپر اب مزید گفتگو کریں گے. ساتھ میں انہوں نے سرٹیفکیٹ بھی پڑھا دیا کہ ہم پہ جتنی مرضی تنقید کرو, ساڑھے تے جتنی مرضی تنقید کرو. سر بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ والا حق دیتے ہوئے اگلے بندے کی بھی کوالیفیکیشن دیکھنا ہوتی ہے. تو اب یہاں پہ جہاں پہ 12,000 جعلی امپوسٹر پاکستان کے سوشل میڈیا پہ 24/7 بیٹھا ہوا گالیاں بک رہا ہے, وہاں پہ آپ سر یہ والی کسی کو حق دے دیں گے تو وہ آپ کی عزت کو رولنے کی کوشش کرے گا, لیکن پھر ان کا اپنا ہی فکرہ ہے کہ اس طرح کی گفتگو سے ہماری عزت میں کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن پھر بھی جو آپ کے چاہنے والے ہیں ان کے دل دکھتے ہیں. تو اس لیے میں نے بڑی احترام کے ساتھ ان سے سجیشن کیا, اختلاف نہیں کیا, سجیشن کیا کہ انہیں یہ حق کسی کو نہیں دینا چاہیے کہ وہ اس کے اوپر تنقید کرے. اور جو ہے بہرحال وہ خود بہتر سمجھتے ہیں, لیکن میں تھوڑا سا اس پہ تشویش میں مبتلا ہو گیا ہوں. خیر جناب, یہ ایک خبر ہے. آج کا موضوع یہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے, وہ کیس لگ بھی گیا ہے شاید, وہ جو گلگت بلتستان کے چیف صاحب والا تھا جس کے اندر ان کو کافی ڈانٹ شانٹ پلائی تھی, اور میرا خیال ہے ترمین اللہ صاحب کی عدالت ہی تھی, ان کو طلب کر لیا تھا سو موٹو کے اندر, اور توہین عدالت کی. ان کو بھی یہ کہا گیا تھا کہ آپ اپنی جو سٹیٹمنٹ ہے جو کہ کنٹروورسی کا باعث بنی ہے, اس کی کاپی دوبارہ جمع کروائیں. اور عمران خان صاحب کو بھی کہا گیا کہ نہیں, یہ جو آپ نے سٹیٹمنٹ دی ہے اس کی کاپی دوبارہ جمع کروائیں, یعنی کہ معافی مانگ لو. تو بہرحال دونوں کے اندر عدالت کے رویے میں بنیادی فرق نظر آیا ہے, اور اب اس فرق کی بنیاد کے اوپر تنقید ہو رہی ہے. اور اوپر سے جج صاحب نے یہ سرٹیفکیٹ بھی دے دیا ہے کہ جناب ہمیں تنقید سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اب اس کا مطلب ہے کہ یہ پامبڑ ہور مچے گا. تو زیادہ بہتر ہوتا کہ ہماری ایشوز پہ نظر رہتی اور ہم اس طرح کی کوئی بھی پامبڑ مچنے کی اور اس کو مزید مچے جانے کی ہی جو ہے اجازت دیتے, مطلب کہ جس میں یہ بھی شائبہ موجود ہو کہ وہ عدالت کے جو ہے اس کے اوپر ہم توقع رکھتے ہیں وہ عدالت کے رویے کے اوپر نظر نہیں ہوگا, اثر انداز نہیں ہوگا. لیکن اندیشہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے نا, جتنا اسٹرانگلی ہے. اب دیکھیے نا, یہ اسی اندیشہ کا ہی نتیجہ ہے نا کہ بہت سارے معزز ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے, عمران خان صاحب ایک دن پہلے جو تقریر میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ اگلے دن آبزرویشن کی شکل میں فرما رہے ہوتے ہیں. عمران خان کہتے تھے اوے کھوسا, اوے فلانا آرڈر بھیجو, اور کھوسا صاحب 2 دن کے بعد وہ آرڈر ڈیلیور کر رہے ہوتے تھے عدالت کے اندر بیٹھ کے, اور اسی مرضی کا آرڈر جا رہا ہوتا تھا. تو سر پھر وہ خدشات ہو جاتے ہیں نا جی, کہ ادھر سے وہ عمران خان کی اوئے توئے والی تقریر آتی ہے اور ادھر سے جناب جج صاحبان جو ہے اسی طرح کی, وہ تو پھر پریشر کا شائبہ تو پڑتا ہے نا سر پھر اس کے اوپر. تو پریشر کا شائبہ ہے جی کہ وہ, اور جس طرح جو ممتا کا جو دودھ اترتا ہے, نہیں ممتا کا, ہاں ممتا جو اترتی ہے سینوں کے اندر بعض ججز کے, اس سے تو پھر پتہ ہے نا پھر کیا ہوتا ہے. اس سے آگے جاتے ہوئے یہ جی ریڈ لائن ہے اپنی, عمران خان بھی ریڈ لائن ہے, اور یہ والے عدلیہ کی جو ہے یہ ہماری والی ریڈ لائن ہے, اس سے ہم واپس مراجعت اختیار کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جناب بس اس کے اوپر تھا, یہ ایشو رہے گا. بہت سارے لوگ اس پہ بہت ساری باتیں کریں گے, تمام فریقین اپنا اپنا اس کے اوپر غصہ نکالیں گے اور ایک دوسرے کے اوپر بھی نکالیں گے, اور اس پہ تھک تھکا کے سو جائیں گے رات کو. بس یہی ہے میرا خیال ہے کہ وہی کرنا چاہیے جو جج صاحب کو نے کیا ہے. میں بھی وہی کرتا ہوں. مجھے جب گالیاں دی جاتی ہیں میری تصویر لگا کے نیچے, میں ان آئی ڈیز کو بلاک کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, باقی لوگوں کو پتہ لگتا رہے, مجھے نہ لگے. تو انہیں بھی چاہیے کہ وہ بھی جہاں پہ تنقید ہوئی ہے ان کو بلاک کر دیں, ان چینلز کو یا ان ولاگز کو نہ دیکھیں, اور اپنے جو ان کا ہے سب کے لیے برابر کا سلوک رکھیں جو کہ ان کا حلف اور ان کا آئین ان سے تقاضا کرتا ہے. میری یہ دست بستہ گزارش ہے, اس کو قطعاً کسی کے کام میں مداخلت نہ سمجھا جائے اور عدلیہ پہ تنقید نہ سمجھا جائے. بس یہ تھا, کیونکہ آج کا موضوع تھا تو میں نے کہا اس کے اوپر گفتگو کی جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.